پھر اس کے پانچ بڑے بڑے اجزاء ہیں, پانچ صورتیں ہیں جس میں ہمیں غور کرنا چاہیے ہم اس میں سے کتنی صورتوں کے اوپر عمل کر رہے ہیں. سب سے پہلی کیفیت تو یہ جو میں نے پہلی چیز عرض کی ہے, اس کے اندر پہلی چیز ہے کہ انسان دل کے اندر یہ محسوس کرے, اپنے پاس موجود تمام نعمتوں پر اس کو احساس ہو اور اس کی نگاہ ہو. اگر صحت اللہ نے دی ہے تو صحت کی نعمت, اگر اللہ نے صحیح الاعضاء پیدا کیا ہے, مثلا آپ نے ٹنڈے منڈے لوگ بھی دیکھے ہوں گے بیچارے معذور پیدا ہوتے, کسی کا ہاتھ, کسی کی ٹانگ, کسی کی آنکھ, کسی کا, تو اگر اللہ پاک نے اعضاء صحیح پیدا کیے ہیں, دماغ اللہ پاک نے اگر صحیح عطا فرمایا, آپ نے معذور دیکھے ہوں گے, دماغی معذور, مینٹلی ریٹارڈڈ پیدائشی لوگ, اگر یہ چیزیں انسان کی ٹھیک ہیں, اگر اس کو اللہ پاک نے خاندان دیا ہے, والدین دیا ہے, نام و نسب دیا ہے, کوئی اچھا خاندان دیا ہے, پھر اور اللہ کی نعمتوں کو گنتا چلا جاتا ہے, گنتا چلا جاتا ہے, گنتا چلا جاتا ہے, تو اس کے نتیجے کے اندر ایک خاص کیفیت اس کے دل کے اوپر پیدا ہوتی ہے اور وہ سمجھتا ہے کہ میں سر سے لے کے پاؤں تک اللہ جل شانہ کی نعمتوں کے اندر ڈوبا ہوں. یہ دل کا شکر ہوتا ہے جو اس کے دل کے اندر پیدا ہوتا ہے.